सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अच्छा जी, पाकिस्तान में क्या चल रहा है इस पर आज बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि जो काजी फायज ईसा था, उसने कहा जी हम जो अदालतों में लोग बैठे हुए हैं, खुलासा ये है कि हमारे इख्तियार में नहीं है, हमें ऊपर से ऑर्डर आते हैं और जो वो कहते हैं हम कर देते हैं, हमारे ज़मीर वहाँ मुर्दा हो जाते हैं। अब यहाँ पे लोग कहते हैं जी काजी फायज ईसा हो या जो जज बैठे हुए हैं वो रिजाइन क्यों नहीं कर देते। उसकी भी वजह ये है, वो रिजाइन कर नहीं सकते। एक तो उन्हें अपना भी लालच होता है, दूसरा जो उनको ऑर्डर देते हैं कि आपने ये फैसला करना है, वो आगे चपेड़े चपूड़े भी मार देते हैं और इनको वही धमकियां देते हैं जो पीटीआई के साथ किया। इसलिए फायद ईसा का कहना ये है कि हमारे हाथ बांधे हुए होते हैं और हम कर कुछ नहीं सकते। भारत ये इसलिए आपको बताया कि पाकिस्तान का जो सिस्टम चल रहा है, वहाँ पे अदालतें जो हैं वो बैठी तो हैं, मगर उनका रिमोट कंट्रोल कहीं और से चल रहा है। लेकिन जो दूसरी बड़ी खतरनाक खबर है इस वक्त जी जियो न्यूज़ के मतलब, वो ये है कि जियो न्यूज़ के लिए मुश्किलात पैदा हुई हुई हैं और अब उसके खिलाफ दरखास्तें भी देनी शुरू कर दी हैं। खत्म नबूवत के मुजाहिदीन ने हरीपुर में और भी इलाकों में लोग सड़कों पे भी आए हुए हैं। सोशल मीडिया पे भी कहा जा रहा है कि तौहीन मज़हब का बकायदा केस इनके ऊपर डाला जाए। इस बार जियो न्यूज़ कहाँ तक बचेगा, अभी मैंने बता दिया कि कॉल ऊपर से आनी है और जियो न्यूज़ के हाथ ऊपर तक जाते हैं। अगर कोई वहाँ पे आम आदमी होता, आम शहरी होता, आम लोग होते, या कोई अहमदी होता, या कोई मसीह बरादरी से तल्लुक़ रखता, या कोई हिंदू बरादरी से तल्लुक़ रखता, या कोई वहाँ का गरीब आदमी वैसे भी होता, तो उसके ऊपर मुकदमा बन जाना था। लेकिन क्योंकि यहाँ पे जियो न्यूज़ के साथ पंगा गवर्नमेंट भी नहीं लेती, उनको भी पता है कि हमारी कमज़ोरियाँ इनके पास है और हम ऐसे मामलात में नहीं पड़ेंगे। 15 दिन के लिए जी नशरियात मुअत्तल है, उसके बाद फिर चल पड़ेगी, पता नहीं चल रही है नहीं चल रही। लेकिन ये मैं बता देता आपको कि मुकदमा-शकदमा कोई नहीं होगा और अगर होगा भी तो कोई मामूली सा खानापुरी की जाएगी, क्योंकि ऊपर साहब के आर्डर है। अच्छा, साहब ने जिन लोगों को पार्लियामेंट में बिठाया हुआ है, हालत ये है, कल एक वीडियो देखी, इतना अफ़सोस हुआ जिसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। एक बंदा कब्रिस्तान में मैयत लेके आया, मेरे पास वीडियो ही मौजूद है, और वो साथ 2-3 ख़वातीन भी। अब उनसे पूछा, वहाँ पे एक मीडिया वाला पहुँच गया कि वो कहने लगा मेरा बेटा है 25 साल का, पता नहीं कितने साल का, इसके नज़दीक ही उसने उम्र बताई। ये फ़ौत हो गया और मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं इसका कोई कफ़न-शफ़न खरीद सकूँ। बगैर कफ़न के तदफ़ीन कर दी। वो इस वक़्त सोशल मीडिया पे काफ़ी हुक्मरानों के ऊपर लान-तान पड़ रही है, जो अरबी में आके आपको सूरतें सुनाते हैं। और दूसरी तरफ वो मरियम औरंगज़ेब जो है, उसने कहा जी हमने जहाज़ खरीदा, आपको क्या इससे? हम तो अय्याशी के लिए आए हुए हैं। वो पीछे बैठी जितनी चमचियाँ हैं, वो मरियम के लिए आवाज़ उठा रही हैं। आज का जो पंजाब के स्पीकर है, उन्होंने अगर बात कर दी है कोई, अब वो तो उन्हें समझ से बाहर है कि वो कौन-सी सियासत खेल रहे हैं। तो सीसीडी के मतलब कि ये लोगों को क्यों मार रहे हैं? तो उनके खिलाफ भी इस वक़्त जनाब पंजाब पुलिस जो है वो सॉरी पंजाब में जो पार्लियामेंट है, वो उनके खिलाफ इस वक़्त जी फुल एक्शन में है। ये वो पार्लियामेंट है जहाँ पे फैसले किए जाते हैं अवाम के, मगर आपको अवाम को जिस तरह मैंने बताया कि बगैर कफ़न के वो तदफ़ीन, वो बंदा परेशान था, उसकी बेटियाँ, बहनें वग़ैरह साथ आई हुई थी। तो ये हालात है पाकिस्तान के, और आके आपको कभी हज़रत उमर की बातें सुनाएँगे, कभी हज़रत उस्मान की बातें सुनाएँगे। लेकिन ये बदबख्त लोग हैं, ऐसे हुक्मरान हैं, इनको अब मैं क्या कह सकता हूँ। जो लोग इनको लेके आए हुए हैं, उन्होंने अदालतों पे भी कब्ज़ा किया, उन्होंने पूरे मुल्क पे, पूरे सिस्टम पे कब्ज़ा किया। लेकिन इस कब्ज़े से जान नहीं आपकी छूटने। अभी तो एक लाश कफ़न के बगैर गई है, पता नहीं कितने लोग जो है इसी तरह कफ़न के बगैर जो है उनको दफ़नाया जाता है। क्योंकि इस मुल्क में जहाँ पे अदल व इंसाफ का जनाज़ा निकला हुआ है, वहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये नहीं कि अदालतों में अदल व इंसाफ नहीं है, ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, एक बंदे की पता नहीं 5-6 हज़ार बीवियाँ, वो उनके नाम पे पैसे खींच रहे हैं। ये सब बेईमानों का टोला है। ये जितने लोग भी हैं, इनकी बस
حالت یہ ہے کہ ان کو اپنے ساتھ کوئی چیز نظر نہیں آتی، سارا دن یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ غریب کو کس طرح تکلیف دینی ہے، اور اس میں یہ کامیاب رہتے ہیں۔ اگلی سن لو جی، ایک خاتون فوت ہوگی، لڑکی فوت ہوگی وہ ہاسپٹل میں، اور باہر آ کے بتایا جناب کہ ہم کوشش کر رہے ہیں اسے بچانے کی، تو اتنے پیسوں کا بندوبست کریں۔ 50,000 روپے کا بندوبست ان غریبوں نے کیا، جو بھی کیا، اور بعد میں پتا چلا کہ یہ تو 2-3 گھنٹے پہلے اس کی وفات ہو گئی ہے۔ میں نے ابھی بتایا نا، سب بے ایمانوں کا ٹولہ، اور اس سے جناب وہ 50,000 روپے کھینچ لیے۔ اب اندر لڑکی فوت ہوئی تھی، بعد میں وہاں پہ ہنگامہ ہوا، یہ 3-4 دن کی بات، اور پھر وہاں پہ اپنا میڈیا پہ یہ خبر چلی، لیکن یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں۔ اس طرح کے واقعات عام آپ کو وہاں پہ ملتے ہیں کہ کوئی فوت بھی ہو جائے تو اس کے پیسے مر رہے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی پیسے تو کھینچے، یہ تو مر گیا۔ یہ حالات وہاں پہ بنے ہوئے۔ ختم نبوت کا ایک مجاہد، وہ کہتا ہے جی میں 30 سال سے آستانہ چلا رہا ہوں، میں ساری مکس خبریں آپ کو بتا رہا ہوں، جو آگے یہاں پہ دوسرے فرقے کے لوگوں کے اوپر یا دوسرے مذہب کے لوگوں کے اوپر بڑے کامنٹس کرتے ہیں، بڑا کچھ لکھتے ہیں۔ وہ کہتا ہے جی یہ پہلی دفعہ ہی ہوا کہ کوئی لڑکی کو میں قابو کرنے کے لیے رات کو بلایا اپنے پاس، ہمارے پاس ویڈیو موجود ہے۔ یہاں پہ علماء ہیں، یہ لاہور میں بھی ایک لڑکے کے اوپر تشدد کیا گیا مدرسوں میں، وہ بھی مر گیا۔ آئے دن اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں۔ پھر خواتین آ کے مجھے حیرانگی ہوتی ہے، وہ بتاتی ہے کہ ہمارے ساتھ فلاں پیر نے یہ کیا، فلاں پیر نے یہ کیا، اور اس قوم کا بیڑا گرک بھی اسی وجہ سے ہوا ہے کہ آپ کو نہیں پتا یہ غلط کام ہے، آپ مجبور ہیں کہ جو بھی ہے آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ یہ اگر پیر قسمت بدلنے والا ہوتا تو اس طرح وہ خود آپ کے پیسوں کے ساتھ زندگی گزار رہا تھا۔ وہ کہتی میری عزت کے ساتھ بھی کھیلا، میری بھابھی کی عزت کے ساتھ بھی کھیلا، تو آپ کے ساتھ یہی ہونا ہے۔ جب آپ ایک ایسے ملک میں پیدا ہوئے جہاں جہالت ہر طرف ہے، ہر جگہ پہ آپ کو روزانہ بتایا جاتا ہے کہ یہ سب پیر فقیر یہ سب فراڈ ہے، ویسے تو پاکستانی فراڈ ہے، اے ٹو زیڈ فراڈ ہے، تو وہاں پہ آپ پیروں کے پاس کیوں جاتے؟ وہ بیبی جا کے کام کرو، کوئی محنت کرو۔ یورپ میں عورتیں بھی کام کرتی ہیں، مرد بھی کام کرتے ہیں، پھر سسٹم چلتا ہے، تو کوئی نہ کوئی محنت مزدوری انسان کر سکتا ہے نا۔ لیکن یہاں پہ ان لوگوں میں شعور آنے کی نا وجہ یہ بھی ہے جو نہیں ہے، ان کے پاس علم نہیں ہے، اور علم کا تو پاکستان میں دور دور تک چکر نہیں۔ یہ جو کچھ آپ وہاں پہ ان عورتوں کے ساتھ روزانہ دیکھتے ہیں، کبھی کسی دربار پہ ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، کبھی کسی کو اٹھا کے بیچ دیا جاتا ہے، کبھی کسی کے ساتھ کچھ کیا جاتا ہے، اس کا یہ نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج پارلیمنٹ میں پتہ نہیں کون کون سی نسل بیٹھی ہوئی ہے، کہاں کہاں سے یہ پیروں کی نسلیں آئی ہوئی ہیں۔ اگر ایک چیز ذہن میں رکھے، آپ کے سامنے کوئی جھوٹ بول رہا ہے اور آپ کا ضمیر ملامت نہیں آپ کو کر رہا، آپ اس کے خلاف بات نہیں اٹھا رہے، تو پھر کوئی تو گڑبڑ ہے۔ تو اوپر سے لے کے نیچے تک اے ٹو زیڈ سب جھوٹ چل رہا ہے وہاں پہ، اور اس جھوٹ کے نتیجے میں آپ دیکھ لیں کہ نہ وہاں ہاسپٹل ٹھیک ہے، نہ تعلیم ہے، نہ وہاں پہ صحت لوگوں کی ٹھیک ہے، غربت افلاس یہ چیزیں، مگر میڈم کو جہاز چاہیے اپنی سیر و تفریح کے لیے، اور وہاں پارلیمنٹ میں روزانہ اچھا پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ہم لوگوں کے مسائل حل کر رہے، ایک دوسرے کے اوپر سے طنز کر رہے ہوتے، صرف طنز، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی کہ لوگوں کو بتائیں کہ کیا جناب آپ کے مسائل ہیں۔ اب ابھی تک یہ معاملہ حل نہیں ہوا کہ سی سی ٹی بندے کیوں مار رہی، پھر وہاں پہ بتا لینا، وہاں پہ لوگوں کو اغوا کرنا، لوگوں کو مارنا پیٹنا معمول بن چکا ہے۔ پولیس والے وہ صاحب کل ایک پولیس والا آیا ہوا تھا، میں نے کہا سارا کچھ آج بتا دوں آپ کو، وہ کہتا جی میری ویڈیو بنی، میری شوگر لو ہو گئی تھی، وہ کوٹ عبد المالک علاقے سے، تو انہوں نے مجھے لٹا کے تو میری ٹانگیں دبانی شروع کر دی، اور میں تو دادا بنا ہوا ہوں، اب یہ جو میری ویڈیو اسے کہتے اسے ڈیلیٹ کیا جائے، میری عزت خاک میں مل گئی ہے۔ اور اوپر سے ایک اور ویڈیو آ گئی ہے، اس میں ایک صاحب وہ پولیس کی وردی ہے، وہ ڈانس کر رہی ہیں
خواتین تو ان کے اوپر نوٹ نچھاور کر رہا ہے. اب اس کی تو شوگر لو ہے، اس کی شوگر ہائی ہو گئی ہوگی. تو یہ جو حرام خور سسٹم چل رہا ہے وہاں پہ، اس کی شاخیں اتنی گہری ہیں کہ آنے والے 100-200 سال تک اسی طرح یہ چلتا رہے. لوگوں کو بتاتے رہے کہ فلاں قوم پہ عذاب آیا، فلاں قوم پہ عذاب آیا، اور یہ عذاب سے کام ہے جس حالت میں آپ لوگ رہ رہے. نہ آپ کی عزت محفوظ ہے، نہ کوئی حلال کا بندہ وہاں پہ پارلیمنٹ میں پہنچ سکا، نہ حلال کا بندہ کو اوپر جا سکا. تو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ عذاب نہیں آیا؟ آپ کے نزدیک عذاب یہ ہے کہ نصف و نبود قوم کو کر دیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ ضرورت نہیں ہے، آپ نے خود ہی ہو جانا. اللہ میاں کو کیا ضرورت ہے آپ کو نصف و نبود کی؟ آپ کی کرتوتی ہی ایسی ہے جس کی وجہ سے آپ کا بیڑا گرک ہوا. تو یہ کچھ خبریں آپ کو میں نے دی ہیں، باقی آپ دیکھیں کہ کیا وہاں پہ چل رہا ہے. اور طاقتور، کل ہی میں بات کر رہا تھا کہ طاقتور جو ہے اور غریب ہے، اتنا فرق ہے اس میں کہ کبھی بھی حالات ٹھیک ہونے والے، دور دور تک حالات ٹھیک ہونے والے. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں.